مغلی بیگم عالم گچھو کی رہنے والی بوڑھی عورت پچھلے 3 سالوں سے سوشل ویلفیئر آفس کے چکر کاٹ رہی ہے تاکہ اس کو بڑھاپے میں اولڈ پینشن سکیم کے تحت ملنے والی رقم میسر ہو جو حکومت کی طرف سے ہر بوڑھی کو مل جاتا ہے مگر بدقسمتی سے تحصیل بیروا کے سوشل ویلفیئر آفیسر اس کو آج کل کہہ کر ہر ہفتے بلاتے ہیں جس کی وجہ سے مغلی بیگم کو مشکلات درپیش آتی ہے کبھی کبھار آنے جانے کے لیے کرایہ بھی موجود نہیں ہوتا ٹور وری تک لڑان گو تمو کیا ون ٹور مری مکرر کہ کہ گزار چھوا تہ پانس ام وغیر بس خدا سائے بھی عالم گچھو کی مغلی بیگم کا ویڈیو قریباً 1 سال پہلے بنانے کے بعد میں نے سوشل ویلفیئر آفیسر بیروا کی کوثر نقش بندی سے بات کی اس نے یقین دہانی کر کے کہا کہ ہم مغلی بیگم کا نام سوشل ویلفیئر سکیم میں درج کریں گے میں مغلی بیگم کا ایشو لے کر تحصیل بیروا کے سوشل ویلفیئر آفیسران کے پاس چلی گئی جنہوں نے کیمرہ کے سامنے بات کرنے سے انکار کیا لیکن اس بات کا پورا وعدہ کیا کہ وہ مغلی بیگم کا مسئلہ حل کرنے میں پوری کوشش کریں گے لیکن 1 سال میں کئی بار آسی جانے کے باوجود کوئی نتیجہ سامنے نہ آیا بعد ہم نے ڈی سی ہارون صاحب بڑگام کا رخ کر کے مسئلہ پیش کیا انہوں نے ریڈ کراس کے تحت 1800 روپے اور سوشل ویلفیئر ڈسٹرکٹ بڑگام کے آفیسر کو لکھ کر بھیجا کہ مسئلہ جلد از جلد حل کیا جائے اس طرح مغلی بیگم کو سوشل ویلفیئر سکیم کے تحت اس کا حق ملنے لگا تو مہن کان سہارا ام بغیر تو وہ سات ویری پکان بس کران یس یہ مزور کر کیا کران مت وس پوش تم گاش کھی تو پہ مزور کران اتنے پہ اکیس زینان روپیے دہ روپیے پنژہ تم اس لگان گاڑی کرائے تو مس کور ام مدد سٹا ام ویڈیو سر کر خدا سٹا مدد تو پچس بہ امی پس ام سی بر ون چھوا تہ کم زیاد پن خرچہ ات پہ پکان تران تران روپیے ساس ساس تران روپیے ساس ساس تران ات جیسے بہت پکان بھی اور تو آج اب اس کو سوشل ویلفیئر کی طرف سے پیسے مل رہے ہیں جو اس کے خرچے میں تھوڑی سی مدد کر رہے ہیں عالم گچھو ڈسٹرکٹ بڈگام تحصیل بیروا سے کشمیر انہور کے لیے میں رفیقہ سوچ تو